بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنة مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. Alhamdulillah Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen amma ba'd a'udhu billahi minash shaitanir rajeem bismillahir rahmanir rahim walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil laghwi marru kirama sadaqallahul azim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa barik wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amin ya rabbal alamin. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 628 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ الفرقان کی آیات 72 تا 77 کا, اور انہی آیات کے ساتھ سورۃ الفرقان کے مطالعے کی تکمیل بھی ہوگی آج انشاءاللہ تعالی. انہی آیات یعنی الفرقان آیات 72 تا 77 کی تلاوت سے قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے, اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, کراچی کے مختلف تعلیمی اداروں سے اپنی عصری تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور ہمارے پروگرام بصیرت القرآن میں شریک ہو رہے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں, پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے بیٹا آپ لوگ؟ الحمدللہ خیریت ہے جی. ایگزامس کس کے ہونے والے؟ میرے. آپ کے ہونے والے ہیں جی. چلیے اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. جی ناظرین کرام, سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق و یاد دہانی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ قرآن کریم فیصلہ کن کلام ہے اور کوئی بیکار بات نہیں. جامع ترمذی کی روایت ہے. اللہ اکبر. یہ فیصلہ کن کلام ہے, انگلش میں کہیں گے ڈیسائسو ورڈ ہے, اور محاورے میں کہیں گے زندگی اور موت کا معاملہ ہے. اس قرآن کو تھامیں گے تو اس دنیا میں بھی عروج ملے گا اور آخرت میں بھی کامیابی ملے گی. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ فیصلہ کن کلام ہے, کوئی بیکار شے نہیں کہ جس کو کوئی نظر انداز کر دے, اگنور کر دے, پس پشت ڈال دے. اللہ اس سے ہمیں محفوظ رکھے اور قرآن سے ہمیں مزید تعلق کی مضبوطی عطا فرمائے. ناظرین کرام, بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ کرتے ہیں. سورہ فرقان کی آیات 72 تا 77 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا اس مقام پر, اور یہ وہ لوگ ہیں جو شامل نہیں ہوتے جھوٹے کام میں, اور جب وہ گزرتے ہیں کسی بے مقصد کام کے پاس سے تو گزرتے ہیں بڑی شان بے نیازی کے ساتھ, اور وہ کہ جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے ان کے رب کی آیات کے ذریعے تو نہیں گر پڑتے ان پر بہرے اور اندھے ہو کر, اور وہ کہ جو دعا کرتے ہیں اے ہمارے رب عطا فرما ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد کی طرح سے آنکھوں کی ٹھنڈک, اور ہمیں بنا دے پرہیزگاروں کا پیشوا, یہی وہ خوش نصیب ہیں جنہیں بدلے میں دیے جائیں گے جنت کے بالا خانے, اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا اور ان کا استقبال کیا جائے گا ان بالا خانوں میں دعا کے ساتھ اور سلام کے ساتھ. وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں اس جنت میں, وہ بہت عمدہ جگہ ہے ٹھکانے کے اعتبار سے اور رہنے کے اعتبار سے.
آپ فرمائیے نہیں پرواہ کرتا تمہاری میرا رب اگر نہ ہوتا تمہارا اسے پکارنا، بس یقیناً تم جھٹلا چکے ہو، سو ابن قریب ہوگا عذاب کا چمٹنا۔ ناظر کرام، یہ ترجمہ سورۃ الفرقان آیات 72-77 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق، ٹھیک ہے؟ اس حوالے سے پہلی بات، گزشتہ آیات میں رحمان کے بندوں کا گناہوں سے بچنے کا ذکر تھا، کچھ یاد آ رہا ہے کتنے گناہوں کا ذکر تھا؟ زنا، شرک، قتل عام۔ ٹھیک ہے، زنا، شرک اور قتل ناحق، ٹھیک ہے، ناحق قتل، یاد آ گیا؟ چلیے، بالکل صحیح۔ گزشتہ آیات میں رحمان کے بندوں کا گناہوں سے بچنے کا ذکر تھا، اب عباد الرحمن کی مزید پانچ صفات کا بیان ہے۔ عباد الرحمن کے متعلق یہ آخری رکوع ہے سورہ فرقان کا۔ پچھلے پروگرام میں پانچ صفات ہم سمجھ چکے تھے اور اب مزید پانچ صفات آج کے درس میں آئیں گی۔ کل کتنی ہو گئیں؟ 10 صفات، اور تین بڑے گناہوں سے بچنے کا ذکر بھی پچھلی نشست میں آ چکا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، تعارف کی طرف چلتے ہیں، جو باتیں تفصیل سے بعد میں تشریح میں بیان کرتے ہیں ان کا ایک خاکہ یا آؤٹ لائن۔ تعارف کے حوالے سے آج بھی تین باتیں ہیں۔ پہلی بات، رحمان کے بندے لغو کاموں میں شرکت نہیں کرتے اور اللہ تعالیٰ کی آیات کو توجہ سے سنتے ہیں۔ اگلا نقطہ تعارف کے تعلق سے ہے، رحمان کے بندے اپنی بیویوں اور اولاد کے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں۔ اور آخری بات تعارف کے ذیل میں، رحمان کے بندوں کے لیے جنت کے بلند درجات اور اس میں دائمی رہائش کی بشارت۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، تجزیہ پیش خدمت ہے، یعنی ہر آیت میں کیا ٹاپک یا موضوع زیر گفتگو آتا ہے۔ سورہ فرقان آیات 72-77 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 72، رحمان کے بندے جھوٹ سے اجتناب کرتے ہیں۔ اگلی آیت، آیت نمبر 73، رحمان کے بندے قرآن پر غور و فکر کرتے ہیں۔ آیت نمبر 74، رحمان کے بندوں کی اپنی اہل و عیال کی اصلاح کے لیے دعا۔ پھر آیت نمبر 75-76، رحمان کے بندوں کے لیے انعامات۔ اور آخر میں آیت نمبر 77، اللہ کو جھٹلانے والے عذاب میں مبتلا ہوں گے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیہ کا بیان ہوا مکمل۔ اب وقت ہے آیات کی تشریح کا۔ مطالعہ شروع کریں گے انشاءاللہ سورہ فرقان آیت نمبر 72 سے۔ آئیے مطالعہ شروع کریں۔ اس تعلق سے آیت میں ارشاد ہو رہا ہے، والذین لا یشہدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما۔ ترجمہ، اور یہ وہ لوگ ہیں جو شامل نہیں ہوتے جھوٹے کام میں، اور جب وہ گزرتے ہیں کسی بے مقصد کام کے پاس سے تو گزرتے ہیں بڑی شان بے نیازی کے ساتھ۔ یہ آیت نمبر 72 کا ترجمہ، اور عباد الرحمن ہی کا اب بیان مزید آ رہا ہے۔ چنانچہ تشریح میں پہلا نقطہ اسی تعلق سے لکھا ہے، رحمان کے بندوں کی مزید صفات کا بیان۔ ناظرین کرام، پانچ صفات کا بیان پہلے آ چکا ہے، یعنی پچھلے درس میں، اور آج ہم مزید پانچ صفات کا ذکر کریں گے، اور ان کا نمبر ہم نے لکھ دیا ہے، 6, 7, 8, 9 اور 10۔ چلتے ہیں اگلے نقطے کی طرف۔ یہاں 6 لکھا ہوا ہے، اس سے مراد چھٹی صفت بیان ہو رہی ہے رحمان کے بندوں کی۔ لکھا ہے کہ رحمان کے بندے ہر جھوٹے فعل، جھوٹی بات یا جھوٹی گواہی سے اجتناب کرتے ہیں۔ یہاں زور کا لفظ آیا، اس کے معنی صرف جھوٹ کے نہیں بلکہ جھوٹی بات ہو، جھوٹا کام ہو، جھوٹی گواہی ہو، باطل معاملات ہوں، یہ سب زور کے لفظ میں آتے ہیں۔ آگے مزید لکھا ہے، لغو ہر وہ کام یا بات ہے جس میں شرعاً کوئی فائدہ نہیں ہے۔ الفاظ آئے تھے، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، جب وہ لغو یا بے مقصد کام کے پاس سے گزرتے ہیں تو بڑی شانی بے نیازی کے ساتھ۔ تو یہ لغو کسی کو کہتے ہیں جس میں شرعاً وہ بات یا کام جس میں شرعاً کوئی فائدہ نہ ہو، مراد کوئی جائز فائدہ نہ ہو، ٹھیک۔ آگے مزید لکھا ہے، نمبر 7، رحمان کے بندے بے مقصد کاموں سے دور رہتے ہیں اور لغو یعنی بیکار مجالس میں بیٹھنا گوارا نہیں کرتے۔ یہ ساتویں صفت آ رہی، کیوں؟ رحمان کے بندوں کو پتہ ہے کہ یہ دنیا ایک لائبلٹی ہے، ایسٹ نہیں ہے۔ اکاؤنٹس میں پڑھتے ہیں نا ایسٹ اینڈ لائبلٹیز، تو دنیا ایسٹ نہیں بلکہ لائبلٹی ہے، کیونکہ آج جو کچھ اس دنیا میں وقت میں اور آپ گزار رہے ہیں اس کا کل اللہ کے سامنے جواب دینا ہے۔ تو اہل ایمان زندگی کو با مقصد طور پر گزارتے اور انہیں پتہ ہے کہ جو کہہ رہے ہیں کر رہے ہیں اس سب کے بارے میں کل سوال ہوگا، تو اپنے معاملات اور اپنے اوقات کی وہ حفاظت کرتے ہیں، بیکار کاموں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔
جی ناظرین کرام، آج کل سوشل میڈیا کا بیکار استعمال، فضول گپ شپ کا بیکار استعمال، وقت ضائع کرنا اور کھانا پینا، لگتا ہے کہ اس کے سوا زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ آؤٹنگ ضرور کریں مگر آؤٹنگ ہی کے لیے اپنے آپ کو کھپا دینا، ٹھیک ہے؟ یہ جو آج فضولیات کے اندر امت اپنا وقت برباد کر رہی ہے، یہ مؤمنانہ شان نہیں ہے۔ اللہ ہمیں ہمارے اوقات کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے۔ آخری بات اس آیت کی تشریح میں ملاحظہ فرمائیے گا، اسکرین پر لکھا ہے، بلکہ وہاں سے سنجیدگی اور وقار سے گزر جاتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ خود تو کہیں جھوٹی بات میں، جھوٹے کام میں مبتلا نہیں ہوتے۔ اگر جا رہے، ظاہری بات ہے کالج تو جانا ہے، مارکیٹ تو جانا ہے، مسجد کی طرف تو جانا ہے، دوست احباب سے ملنے تو جانا ہے، جاتے جاتے راستے میں کوئی آ گیا ڈگ ڈگی بجانے والا، کوئی کھیل تماشے والی بات ہو رہی ہے جس میں فضول لوگ وقت برباد کر رہے ہیں، تو ایمان والے بڑی شان بے نیازی کے ساتھ گزر جاتے ہیں۔ کھڑے ہو کر اپنا ٹائم برباد نہیں کریں گے، غلط کاموں کے اندر انوالو نہیں ہوں گے، وقار کے ساتھ، شان بے نیازی کے ساتھ گزر جائیں گے۔ اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ فرقان کی آیت نمبر 73، ارشاد ہوا، والذین اذا ذکروا بآیات ربہم لم یخروا علیہا صما وعمیانا، ترجمہ، اور وہ کہ جب انہیں نصیحت کی جاتی ان کے رب کی آیات کے ذریعے تو نہیں گر پڑتے ان پر بہرے اور اندھے ہو کر۔ یہ آیت نمبر 73 کا ہوا ترجمہ، آئیے اس کی تشریح کرتے ہیں۔ اس حوالے سے پہلی بات، رحمان کے بندوں کو جب قرآن کریم سنایا جاتا ہے تو وہ بہرے اور اندھے بن کر بیٹھے نہیں رہتے۔ یہ نمبر 8 کیوں لکھا ہم نے؟ 8ویں صفت آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ 6ٹی کیا تھی؟ زور، جھوٹی بات، فیل، گواہی، کام میں شریک نہیں ہوتے۔ 7ویں بات کیا تھی؟ بے مقصد کاموں سے شان بے نیازی کے ساتھ گزر جاتے ہیں۔ اب 8ویں بات کیا آ رہی ہے؟ جب قرآن کی آیات سنائی جاتی ہیں تو بہرے اور اندھے نہیں بن کر بیٹھے رہتے، بلکہ کیا کرتے ہیں؟ آگے لکھا ہم نے، بلکہ وہ قرآن کریم کو ہدایت کی طلب کے ساتھ غور اور عمل کی نیت سے سنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیا رویہ ہوتا ہے؟ قرآن کریم کو عمل کی نیت سے سنتے ہیں، تاکہ ہدایت ملے، پتہ چلے اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتاب کے تقاضوں پر عمل بھی کرتے ہیں۔ یہ ایمان والوں کی شان ہوتی ہے، قرآن کی محافل کے حوالے سے ہدایت کی طلب، اس کے ساتھ سنتے اور قرآن سے ہدایت حاصل کرتے ہیں، عمل کی نیت کا ارادہ ہوتا ہے، اور جو سیکھا اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اپنے عمل میں، اپنے اعمال میں بھی قرآن کو شامل کرتے ہیں اور اس کے تقاضوں پر عمل کرتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام اگلی آیت ہے سورہ فرقان کی آیت نمبر 74، ارشاد ہو رہا ہے، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، ترجمہ، اور وہ کہ جو یہ دعا کرتے ہیں، اے ہمارے رب عطا فرما ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک، اور ہمیں بنا دے پرہیزگاروں کا پیشوا۔ یہ آیت نمبر 74 کا ترجمہ، بہت پیارا مقام، بہت قیمتی دعا آ رہی ہے۔ آئیے توجہ کرتے اس آیت کی تشریح کی طرف۔ اس حوالے سے پہلا نقطہ، اور اب نوی بات آ رہی ہے اور پھر 10ویں بات بھی آئے گی۔ نوی بات، رحمان کے بندے اپنے رب سے اپنی بیویوں اور اولاد کی جانب سے آنکھوں کی ٹھنڈک کی دعا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، ابھی تو آپ چھوٹے ہیں، کوئی بات نہیں، لیکن ناظرین تو بہت بڑے بڑے بھی ماشاءاللہ، تو ناظرین سے بات کیے لیتے ہیں۔ جی ناظرین کرام، اپنی ذات تک نہیں، اپنی بیوی، اپنی اولاد کی بھی فکر کرتے ہیں۔ چنانچہ آگے لکھا ہے، وہ صرف اپنی ہی فکر نہیں کرتے بلکہ اپنے گھر والوں کے لیے بھی نیکیوں اور تقویٰ کی توفیق مانگتے ہیں۔ ایک نقطہ اور، پھر ایک بریک لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، تاکہ وہ اللہ کے فرما بردار بن کر ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ثابت ہوں۔ سبحان اللہ، آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہوتی ہے؟ ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد بات کریں گے، اور 10ویں صفت کا تذکرہ بھی اسی آیت کے ذیل میں کریں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ وقفے سے پہلے سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 کا مطالعہ ہم نے شروع کیا، بیویوں اور اولاد کے تعلق سے دعا کا ذکر ہوا، اور یہ کہ اللہ سے ایمان والے، رحمان کے نیک بندے توفیق مانگتے ہیں اپنی بیویوں کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، کہ اللہ ان کو ایمان کی، تقویٰ کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ان کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا ہو۔ یہ آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں کی ٹھنڈک کس چیز کو قرار دیا ہے؟ نماز کو، ماشاءاللہ، یاد ہے نا، قرۃ عینی فی الصلاۃ۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ تو ناظرین کرام، اب یہ آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے؟ بیگم کو بہت ہی اچھے کپڑوں میں دیکھا، بہت ماشاءاللہ میک اپ کے ساتھ دیکھ لیا،
اور بڑا زیور بھی ماشاء اللہ اچھا پہنا ہوا ہے، اللہ اور عطا فرمائے۔ اور بیگمات کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کا یہ سارا بننا اور سنورنا شوہر کے لیے، یہ ساری دنیا کو جو کچھ دکھایا جاتا ہے یہ درست نہیں ہے۔ نہ محرموں کے سامنے خواتین سچ کر نکلتی ہیں، یہ جائز نہیں ہے، منع کیا گیا اس سے۔ البتہ کیا بیگم کو اچھے کپڑوں میں دیکھا، زیور کے ساتھ دیکھا، کیا یہی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے؟ اولاد کو بڑا سوٹڈ بوٹڈ دیکھا، بہت اچھے کپڑوں کے اندر دیکھا، بڑا فریش بچہ نظر آ رہا ہے، اچیومنٹ بھی اچھی ہو گئی، بہت اچھی بات ہے، اللہ مبارک فرمائے، لیکن آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہوگی؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں۔ تو یہ بیوی جب دین پر ہو تو یہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اولاد دین پر ہو تو آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ اطمینان رہے کہ یہ خیر پر ہے، نیکی پر ہے، ان کے حوالے سے کل جواب دہی آسان ہو جائے گی۔ جب یہ دیکھے ایک بندہ تو یہ اصل آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اللہ ہمیں عطا فرمائے۔ اگلی بات کی طرف چلتے ہیں، دسواں نقطہ، دسویں صفت کیا ہے؟ رحمان کے بندے آخرت کی فکر کرتے ہیں، رہتے دنیا میں ہیں لیکن فکر آخرت کی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے لکھا ہے مزید، اپنے لیے پرہیزگاری کی توفیق مانگتے ہیں تاکہ وہ دوسرے متقین کے لیے رہبر اور نمونہ بن سکیں۔ کیوں؟ انہیں پتہ ہے کہ بیوی کے حوالے سے، اولاد کے حوالے سے کل اللہ کو جواب دینا ہے۔ مسلم شریف کی روایت کے مطابق شوہر سے بیوی کے بارے میں قیامت کے دن سوال ہوگا، باپ سے اولاد کے بارے میں دین کے جو ہے وہ سوال ہوگا۔ کیا مطلب؟ بیوی اور اولاد کو کھلایا پلایا، گھر فراہم کیا، سب کچھ کیا، بہت اچھی بات ہے، اللہ کا بندہ بنایا کہ نہیں، نیکی کی طرف لانے کی کوشش کی کہ نہیں، آخرت کا طلبگار بنانے کی کوشش کی کہ نہیں کی، یہ سوال بھی اللہ تعالیٰ کریں گے۔ تو ایمان والے رحمان کے بندے دعا کرتے ہیں، اللہ متقین کا امام بنا دے، ہمیں بھی نیکی کی توفیق دے تاکہ ہمارے نیچے والے ہمیں دیکھ کر تقوی والے ہوں، تو کل ہمارا جواب دینا اللہ کے ہاں آسان ہو جائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ فرقان کی آیت نمبر 75۔ رحمان کے محبوب بندوں کی 10 صفات کا بیان تو ہو گیا مکمل، اب آخری 3 آیات اس سورت کی ہیں۔ ارشاد ہو رہا آیت نمبر 75 میں، اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیۃ وسلاما۔ ترجمہ، یہی وہ خوش نصیب ہیں جنہیں بدلے میں دیے جائیں گے جنت کے بالا خانے، اس لیے کہ انہوں نے صبر کیا اور ان کا استقبال کیا جائے گا ان بالا خانوں میں دعا کے ساتھ اور سلام کے ساتھ۔ یہ آیت نمبر 75 کا ہوا ترجمہ۔ آئیے تشریح کرتے ہیں اس کی۔ اس حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، مذکورہ صفات کے حامل بندوں کو ان کے صبر کے بدلے جنت میں بلند درجات عطا کیے جائیں گے۔ یہ صفات کون سی؟ 10 صفات جو ہم پڑھ چکے ہیں، ٹھیک، جن میں سے آج 5 کا ذکر ہوا۔ یہ صفات جو اختیار کریں گے ان کے صبر کے بدلے انہیں جنت کے بالا خانے عطا ہوں گے اور بلند درجات۔ بالا خانے، ملٹی اسٹوری محلات عطا ہوں گے۔ آج کل تو بلڈنگیں بہت ہائی رائز ہیں، مگر جو سنگل یونٹ بنگلے بھی ہوا کرتے ہیں تو کوئی بیسمنٹ، پھر گراؤنڈ، پھر فرسٹ فلور، پھر گراؤنڈ یا پلس اور پھر ون اور پھر ٹو، بڑے بڑے بنائے جاتے ہیں۔ تو جنت میں ملٹی اسٹوری محلات ہوں گے جو اللہ کے نیک بندوں کو عطا ہوں گے، اللہ ہمیں بھی وہاں ٹھکانہ عطا فرمائے۔ آمین۔ اہم بات آئی صبر کے تعلق سے، آگے پڑھتے ہیں، لکھا ہے، صبر انتہائی جامع صفت ہے جس سے بہت ساری عمدہ صفات اور اعمال اختیار کیے جا سکتے ہیں۔ یعنی صبر کا مادہ ہوگا تو بندہ بہت ساری عمدہ صفات کو اختیار کر سکے گا۔ غصے کو پینا ہے نا، اب صبر کرے گا تو غصے کو پیے گا، ٹھیک ہے۔ دنیا کی محبت سے روکنا ہے نا، صبر کے معنی رکنے کے بھی ہیں، تو اپنے آپ کو روکے گا تو پھر دنیا کی محبت کے چنگل سے بچے گا بندہ۔ تو صبر اتنی جامع صفت ہے کہ یہ ایک ہو تو بہت ساری صفات اختیار کرنا آسان ہوگا۔ ایک اور اہم بات اور آخری بات اس آیت کی تشریح میں، وہاں ان کی عزت افزائی کے لیے فرشتے موجود ہوں گے جو انہیں سلام کہیں گے اور انہیں سلامتی کی دعا دیں گے۔ فرشتے پروٹوکول دے رہے ہوں گے، سبحان اللہ، ہے نا، دنیا میں ہم کہتے ہیں ریڈ کارپیٹ ٹریٹمنٹ مل رہا ہوگا، پروٹوکول مل رہا ہوگا، فرشتے ویلکم کر رہے ہوں گے، سلام آداب بھی پیش کر رہے ہوں گے، سلام ایک ادب ہے ملاقات کا، اور سلامتی کا گھر جنت، اس کی بھی بشارت انہیں دے رہے ہوں گے، دعائیں دے رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سب کچھ کا مستحق بنائے۔ اگلی آیت، آیت نمبر 76 سورہ فرقان، خالدین فیہا حسنت مستقرا ومقاما۔ ترجمہ، وہ ہمیشہ رہنے والے اس جنت میں، وہ بہت عمدہ جگہ ہے ٹھکانے کے اعتبار سے اور رہنے کے اعتبار سے۔ یہ آیت نمبر 76 کا ہوا ترجمہ۔ آئیے اس کی تشریح میں ایک ہی نقطہ لیکن بہت قیمتی آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، لکھا ہے، جنت میں نیک بندوں کی رہائش دائمی ہوگی جو بہترین اور بہت عمدہ رہائش گاہ ہے، بہت ہی عمدہ ہے، اور
ٹھکانہ مستقل رہنے کے اعتبار سے بھی بہترین اور تھوڑی سی دیر کے لیے رہنے کے اعتبار سے بھی بہترین۔ ناظرین کرام آپ کو یاد ہوگا اسی سورہ فرقان کی آیات کے ذیل میں دو پروگرام پہلے جہنم کا ذکر تھا، ہمیشہ رہنے کے لیے بھی بہت بری ہے اور تھوڑی سی دیر کے لیے بھی بہت بری، وہاں ہم نے ایک حدیث پیش کی تھی۔ اب یہ جو جنت کا ذکر آ رہا ہے کہ ہمیشہ رہنے کے لیے بھی بہت عمدہ، تھوڑی دیر کے لیے بھی بہت عمدہ، اس کو ایک حدیث سے سمجھتے ہیں جو مسلم شریف کی روایت ہے۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص اللہ کے سامنے پیش ہوگا، مسلم شریف میں روایت، جس نے دنیا میں بڑی مشکلات دیکھی، مصائب آئے، پریشانی آئی، مگر تھا اللہ کا فرما بردار، صبر کرنے والا، ٹھیک ہے۔ اللہ فرشتے کو حکم دیں گے اسے لے کر جاؤ اور جنت میں ایک غوطہ ڈپ، ایک غوطہ دے کر نکال لاؤ۔ فرشتہ حکم کی تعمیل کرے گا، یہ بندہ اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اللہ فرمائیں گے کیا دنیا میں تو نے کبھی کوئی تکلیف دیکھی، کوئی پریشانی دیکھی، کوئی مصیبت دیکھی؟ ورس کرے گا، اللہ تیری ذات کی قسم کوئی تکلیف کبھی نہیں دیکھی، کوئی پریشانی کبھی نہیں دیکھی، کوئی مصیبت کبھی نہیں آئی۔ سبحان اللہ، ایک غوطہ جنت میں ملا تو ساری دنیا کی تکلیفیں بھول گیا، تھوڑی دیر کے لیے بھی جنت بہت عمدہ، اور جو ہمیشہ رہے گا اس کے کیا ہی کہنے۔ اللہم انا نسألوک جنت الفردوس، اے اللہ ہم آپ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں۔ ناظرین کرام اس کے بعد آج کے مطالعے کے اعتبار سے اگلی اور آخری آیت ہے، سورہ فرقان کی آیت نمبر 77 اور سورت کی بھی آخری آیت ہے۔ ارشاد ہوا، قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم فقد کذبتم فسوف یکون لزاما۔ ترجمہ، آپ فرمائیے، نہیں پرواہ کرتا تمہاری میرا رب اگر نہ ہوتا تمہیں دعوت دینا، پس یقیناً تم جھٹلا چکے ہو، سو اب قریب ہوگا عذاب کا چمٹنا۔ یہ آیت نمبر 77 کا ہوا ترجمہ۔ اور ناظرین کرام اس میں جو ترجمہ ہے اس کو اہل علم نے دو اعتبارات سے کیا ہے، ہم ایک ترجمہ آپ کے سامنے رکھ کر اس کی تشریح آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف۔ اس حوالے سے پہلی بات، اس آیت کے مخاطب قریش مکہ ہیں جنہوں نے قرآن کی دعوت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو جھٹلایا، تو ان سے خطاب ہو رہا ہے، قریش مکہ جو جھٹلا چکے تھے رسالت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اگلی بات، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی بندگی کا محتاج نہیں، اللہ کو تمہاری کوئی حاجت نہیں ہے، تم نہ پکارو اللہ کو، تم اللہ کی عبادت نہ کرو، اللہ کی شان میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ البتہ آگے لکھا ہے، اس نے بندوں کی بھلائی کے لیے انہیں اپنی اطاعت و بندگی کا حکم دیا ہے۔ اللہ کو کوئی فائدہ نہیں، فائدہ تمہارا ہے، اور اس کے لیے اللہ نے پیغمبروں کے سلسلوں کو قائم کیا جو ختم ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ چنانچہ آگے لکھا ہے، لہذا جو لوگ پیغام حق کو رد کریں گے انہیں لازمی طور پر عذاب دیا جائے گا۔ ترجمے میں ایک بات آئی تھی، اگر لولا دعاؤکم، میرا رب اگر نہ ہو، میرا رب تمہاری کوئی پرواہ نہ کرتا، نہ ہوتا اگر تمہیں دعوت دینا۔ کیا مراد؟ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو بھیجا علیہ الصلوۃ والسلام اور وہ دعوت پیش کر رہے ہیں، مگر کچھ لوگ ہٹ دھرمی پر اڑے ہوئے، مان کر نہیں دے رہے، تو اللہ تعالیٰ فوراً عذاب نہیں دیتے۔ دعوت پہنچنی ہے، اللہ نے اس کا اہتمام فرمایا ہے، اور ایک وقت تک تو مہلت دی جاتی ہے، پھر عذاب آتا ہے۔ تو یہ بات یہاں پر ہم نے کہا کہ ترجمے کے ذیل میں بیان ہو گئی، اور اسی کے ساتھ آگے ہم نے لکھا ہے، البتہ اتمام حجت کے بعد معین وقت پر عذاب آتا ہے۔ دعوت تو پہنچائی جائے گی، تم نہ مانو تمہارا چوائس، لیکن جب معین وقت آئے گا تم ہٹ دھرمی پر اڑے رہو گے تو پھر اللہ کا عذاب تم پر آ جائے گا۔ ناظرین کرام الحمدللہ اسی کے ساتھ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان بھی مکمل ہوا، اور الحمدللہ سورۃ الفرقان کا مطالعہ بھی کسی درجے میں مکمل ہوا۔ اب وقت ہے سوالات کا، اور سوالات کے لیے چلتے ہیں ہم اپنے ساتھیوں کی جانب، اور اسے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ جی بیٹا آپ کا سوال۔ بینگ اے پارٹ آف دس نالج پروموٹنگ پروگرام، میرا آپ سے کوئسچن یہ ہے کہ جھوٹ ایک ایسی بیماری ہے کہ جس سے کوئی نہیں بچا ہوا، سو اس کی کیا مذمت کی گئی ہے اور اسے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ ماشاء اللہ، جھوٹ تو آج کل بیٹا ہم سمجھتے ہیں کہ آرٹ ہے، کیا آرٹ؟ ہاں، کیا بے وقوف بنا کر اس سے پیسہ کمایا، کیسا اس کو، ناظرین کرام معاف کیجیے گا، یہ بازار کی لینگویج ہے اور بڑی بہت استعمال ہوتی ہے، کیسا چونا لگایا اس کو، سمجھ آیا؟ جی بالکل، ہے نا، یہ آج اس کو لوگ آرٹ سمجھتے ہیں، حالانکہ قرآن حکیم میں ذکر ہے کہ قیامت کے دن سچ نفع دے گا، جھوٹ نفع نہیں دے سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے، سورہ مائدہ کے آخر میں یوم ینفع الصادقین صدقہم، قیامت کا دنوں کا سچوں کو ان کا سچ نفع دے گا۔ اللہ کسی زیادتی کرنے والے کو، جھوٹے کو ہدایت نہیں دیتا۔ حدیث شریف میں آتا ہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ کے یہاں جھوٹا لکھا جاتا ہے
اور وہ عذاب جہنم میں ڈالا جائے گا. استغفراللہ. اسی طرح اللہ کے نبی علیہ السلام نے منافق کی چند علامات بیان فرمائی, اس میں ایک یہ بھی کہ جب بھی بات کرے گا جھوٹ بولے گا. اب سوال ہے کہ کیسے بچیں. سیدھی سی بات ہے, میں نے کسی کو جھوٹ بول کر بیوقوف بنا بھی دیا, اس کو تو نہیں پتا چلا. کس کو پتا ہے؟ اللہ کو پتا ہے. بس یہ بیٹا بات ہے جو روک سکتی ہے بندے کو بہت, بلکہ سارے گناہوں سے. کہ میں یہ یاد رکھوں, میں جو کہہ رہا ہوں نا سب کچھ ریکارڈ پر ہے. سورہ قاف کے اندر آتا ہے 26 پارے میں, ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. کوئی لفظ, کوئی بات, کوئی قول انسان منہ سے نہیں نکالتا مگر ایک لکھنے والا تیار بیٹھا ہوتا ہے. اور سارے ریکارڈ کل پیش ہوگا اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. جتنا اس بات کا یقین ہوگا اتنا ہم سیدھے ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. جی بیٹا آپ کا سوال. ابھی سیکنڈ لاسٹ آیت کے اندر آپ نے صبر کی اہمیت اور اس کی افادیت بیان کی, تو میرا سوال یہ ہے کہ روز مرہ کے مشاغل کے اندر کس طریقے سے صبر کو اپلائی کیا جا سکتا ہے؟ ماشاءاللہ, بہت عملی سوال ہے کہ اس صبر کو اپلائی کیسے کیا جائے. اگر صبر کو تھوڑا سا کھول کر سمجھ لیں تو جواب بڑا آسان ہو جاتا ہے. صبر کے معنی کیا ہے؟ جھیلنا, برداشت کرنا, کڑوا گھونٹ پی جانا, ناخوشگوار صورتحال کو پی جانا اور ڈٹے رہنا. ٹھیک, علماء نے لکھا ایک ہوتا ہے صبر علی الطاعہ, اطاعت پر صبر کرنا. فجر کی نماز اگر گرمیوں میں آ جائے تو رات چھوٹی ہوتی ہے, نیند پوری نہیں ہو پاتی عام طور پر, اٹھنا تو ہے. اب اپنی نفس کی خواہش کو روکنا, وہ کہتا ہے سو رہو, اللہ کہتا ہے نہیں, الصلاۃ خیر من النوم, نماز نیند سے بہتر ہے. ٹھیک, تو اطاعت کرنے میں جو مشقت آئے اس پہ ڈٹے رہنا, یہ بھی صبر ہے. اس مشقت کو برداشت کر کے اطاعت والا کام کرنا. ایک ہے صبر عن المعصیہ, گناہوں سے بچنے کے لیے صبر کرنا. بڑا دل چاہ رہا ہے جھوٹ بولنے کا, بڑا مزہ آ رہا ہے, پیسے بن رہے ہیں, لیکن ابھی ہم نے سمجھا کہ جھوٹ حرام ہے اور بندہ جھوٹا لکھا جائے گا تو جہنم میں ڈالا جائے گا. تو اپنے آپ کو مجھے جھوٹ سے روکنا ہے. کیوں؟ کل اللہ کو جواب دینا ہے. اس احساس کے ساتھ صبر کروں گا اور اس اندر کی خواہش سے اپنے آپ کو روکوں گا, تبھی جھوٹ سے بچ سکوں گا. ایک صبر ہوتا ہے مشکلات کے اوپر. حدیث شریف میں آتا ہے کہ بندے کے پیر میں کانٹا بھی چبھتا ہے اور وہ صبر کرتا ہے تو اس پر بھی اجر ملتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ چراغ بجھ گیا ہوا سے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون, اس پر بھی یہ پڑھنا چاہیے. اور قرآن میں آتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, ہم تمہارا امتحان تو لیں گے تھوڑا بہت, خوف کے ذریعے, بھوک کے ذریعے, جان اور مال کے نقصان کے ذریعے, پیداوار کے نقصان کے ذریعے. وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو بشارت دیجئے. الذین اذا اصابتهم مصیبہ, جب جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے, قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, کہتے ہیں اللہ کے ہمیں اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم, بشارت آ رہی ان کے لیے اللہ کی عنایتیں ہیں, ورحمہ اور ان کے لیے رحمت ہے, واولئک هم المهتدون, اور یہی ہدایت پانے والے ہوں گے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے. جی بیٹا آپ کا سوال. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ابھی آپ نے بتایا کہ جنت بہت اچھی جگہ ہے, آپ اس کی نعمتوں کے بارے میں بتائیں. جنت کی نعمتوں کے بارے میں بتائیں, بالکل بتائیں گے, اور ایسی بات بتائیں گے کہ اس کے بعد کچھ رہتا ہی نہیں. ٹھیک ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے بخاری شریف میں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے جنت میں وہ سب کچھ تیار کر کے رکھا ہوا ہے جو نہ کسی آنکھ نے کبھی دیکھا, نہ کسی کان نے کبھی اس کے بارے میں سنا, نہ کسی کے دل میں اس کا خیال بھی کبھی آیا ہوگا. قرآن میں تو اشارے ہیں, احادیث میں تو اشارے ہیں, یہ ملے گا یہ ملے گا, اس کی اصل حیثیت اور کیفیت کیا ہے؟ نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے کبھی سنا, نہ کسی کے دل میں خیال آیا. پھر سوچیں, اللہ ہوگا میزبان, بندے ہوں گے مہمان. ویسے شروع میں تو مہمان ہوں گے, باقی پرمننٹ ریزیڈنٹ ہوں گے انشاءاللہ, وہیں رہنا ہے انشاءاللہ, اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. مہمان تو آگے چلا جاتا ہے نا. ٹھیک, تو اللہ جب میزبان ہوگا تو اور اپنی شان کے مطابق عطا کرے گا تو اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی تو ملاقات ہوگی, اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی ملے گا. ٹھیک ہے, تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ yes. ہے اللہ ہمیں یقین عطا فرمائے. ناظرین کرام, الحمدللہ سوالات اور ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس زمن میں سب سے پہلے قرآن معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے. آج کا نقطہ نوٹ کیجئے گا, غزوہ احد کے حالات پر تبصرہ سورہ آل عمران میں آیا ہے. غزوہ احد کے حالات پر تبصرہ سورہ
آل عمران میں آیا ہے قرآن حکیم میں. اس کے بعد حاصل مطالعہ جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آ چکی, آخر میں ایک ریکیپ یا خلاصہ ان باتوں کا. اس حوالے سے پہلی بات, رحمان کے بندے جھوٹی گواہی اور فضول کاموں سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں. اگلا نقطہ, رحمان کے بندے قرآن کریم کو توجہ سے سنتے ہیں, ہدایت کی طلب اور عمل کی نیت کے ساتھ بھی. اور آخری بات حاصل مطالعہ میں ہے, رحمان کے بندے اپنے گھر والوں کی اور آخرت کی فکر کرتے ہیں اور دعاؤں کا بھی اہتمام کرتے ہیں. ناظرین کرام, اس کے بعد جائزہ پیش خدمت ہے, سیلف اسسمنٹ. تین سوالات آج بھی ہیں. پہلا سوال, کیا ہم قرآن کو ہدایت کی طلب کے ساتھ توجہ اور عمل کی نیت سے سنتے ہیں؟ جی, پڑھتے ہیں کہ نہیں, اور سمجھتے ہیں کہ نہیں, قرآن کے بیان کی محفلوں میں جاتے ہیں کہ نہیں؟ تب تو سننے کی بات آئے گی نا, کچھ سنیں گے تب. اور سننا بھی کس تعلق سے ہے؟ ہدایت کی طلب اور عمل کی نیت سے. اگلا سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم لغو باتوں اور کاموں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں؟ جی, کیا ہم لغو کاموں اور باتوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں؟ میں بھی چیک کروں, ہم سب کمزور ہیں, کہاں کہاں ہمارا ٹائم ضائع ہوتا ہے. چلے ناظرین کرام, ایک کام آپ بھی کر لیں, میں بھی چیک کر لوں, اپنے 24 گھنٹے کا ایک اسکیجول بنا لیتے ہیں اور اس میں پٹ کرے میں کیا کیا کرتا ہوں, یا کوئی خاتون ہے تو کیا ہم کر میں کیا کرتی ہوں. سونے کا بھی ٹائم ڈالیں اس میں, کھانے پینے کا بھی ٹائم ڈالیں, ٹی وی کا بھی ٹائم ڈالیں, موبائل فون کا بھی ٹائم ڈالیں, انٹرنیٹ کا بھی ٹائم ڈالیں, اور بولوں کافی صحیح ہے, کالج جانے کا بھی ٹائم ڈالیں, نمازوں کا بھی ٹائم ڈالیں. دیکھتے جائیں کہ رات 12 سے اگلے رات 12 تک جو بھی اسکیجول بنانا چاہیں. میں آپ کو پتے کی بات عرض کرتا ہوں, آپ کو حیرت ہوگی کہ کہاں کہاں ہمارا ٹائم بچا ہوا ہے, اور ہم سمجھ رہے ہیں بڑے انگیجڈ ہیں. پھر پتہ چلے گا کہاں کہاں ٹائم میرا ضائع ہو رہا ہے, اور احساس ہوگا یہ ہم کر کیا رہے ہیں. چیک کیجیے گا. آخری سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم اپنے گھر والوں کے حق میں دعا اور ان کی دینی تعلیم و تربیت کا اہتمام کرتے ہیں؟ ہم نے اپنی اولاد کی دنیاوی تعلیم پر کتنے ہزاروں اور لاکھوں لگا دیے ہیں, اور اللہ کی کتاب اور نبی پاک علیہ السلام کی تعلیم کے لیے کیا لگایا ہے؟ چیک کر لیجئے. ہم اپنوں کے لیے دعا کتنی کرتے ہیں دن میں؟ پچھلے 24 گھنٹوں میں ہم نے اپنے لیے, اپنے ماں باپ کے لیے, اور اپنی بیوی بچوں کے لیے ہدایت کے تعلق سے, جنت میں داخلے کے تعلق سے کتنی مرتبہ دعا کی؟ چیک کر لیجئے. آخری دو باتیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں, گزشتہ سوال کا جواب. سوال ہم نے رکھا تھا, سورۃ البقرہ کی آیات 160 تا 200 میں سے کس آیت میں نیکی کی حقیقت اور تفصیل بیان کی گئی ہے؟ درست جواب ہے البقرہ آیت 177. لیس البر, یہ الفاظ ہیں اس آیت کے آغاز میں. بر نیکی کو کہتے ہیں, اور بڑا جامع تصور نیکی کا وہاں پر بیان ہوا. ایمانیات کا ذکر بھی ہے, انسانی ہمدردی کے لیے مال خرچ کرنا مخلوق کے خدا پر اس کا ذکر بھی ہے, نماز زکوٰۃ عبادات کا ذکر بھی ہے, وعدے کو پورا کرنا اخلاقیات کا ذکر بھی ہے, اور صبر ہر حال میں, سختیوں میں, تکالیف میں, حتیٰ کہ جنگ کا موقع آ جائے وہاں بھی صبر کرنا. یہ سارا تصور نیکی کا جامع تصور البقرہ آیت نمبر 177 میں بیان ہوا. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا, بڑا پیارا سوال ہے. سورۃ البقرہ کی آیات 230 تا 260 میں سے کون سی آیت آیت الکرسی ہے؟ جی, آج کا سوال, سورۃ البقرہ کی آیات 230 تا 260 میں سے کون سی آیت آیت الکرسی ہے؟ جواب اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے رکھیں گے. اور ناظرین کرام, بارہا ذکر کیا گیا, ہمارے اس پروگرام میں کوئی گفٹ ہیمپر ہم آپ کو روانہ نہیں کرتے. ہاں, یہ یقین ضرور ہے اللہ کی ذات پر اعتبار کرتے ہوئے عرض کر رہے ہیں کہ جو گفٹس اللہ نے تیار کی آخرت میں, اس کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا. ناظرین کرام, اسی کے ساتھ پروگرام ہمارا ہوا مکمل. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ. اللہ آپ کے علم میں, اخلاص میں, عمل میں ترقی عطا فرمائے. ناظرین کرام, ہم سب کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمارے قاری صاحب کو, تمام تعاون کرنے والوں کو, اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے نیک بندوں میں, محبوب بندوں میں ہمیں شامل فرما. یہ جو صفات کا ذکر آیا, ان کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.